الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قال دخل علي عبي رسول الله في بعد الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا عباته من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا صاعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم إنك راغية طيبة كأنها راغية جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتعزن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب خود قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا صعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي وقال لي يا أمه إني أشم عندك راغية طيبة كأنها راغية جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل إن ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت الرسول فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك راغية طيبة كأنها راغية أخي وابن عم رسول لله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء
ثم عتيت نحو الكساء وقلت والسلام عليك يا باتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذأتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ عبي رسول الله بطرف الكساء وأومه بيديه اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء لأهل بيت وخاصتي وخامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا غرب لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن آداهم وحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي عليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مضحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضحية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يصري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة صالة هم فاطمة وعبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم صادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فاحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرؤك السلام ويخصك بتحيتي والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضغية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضغية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يصري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا آمين يا آمين وخي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لي بأن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليصحب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لي جلوس هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا غازا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيء ومحبينا إلا و
ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال نبي الثانية: يا علي الذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، وفيهم محموم إلا وفرج الله هما، ولا مغموم إلا وكشف الله غما، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسوذنا وكذلك شيعتنا، فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود، وبحق علي وأنت العلي الأعلى، وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض، وبحق الحسن وأنت المحسن، وبحق الحسين وأنت القديم الإحسان، وبحق تسعة المعصومين من ذرية الحسين، وبحق شهداء كربلاء، وبحق أسيران كربلاء، وبحق زينب وأم كلثوم، وبحق أبي فضل العباس. يا رب فاطمة بحق فاطمة، اشفي صدر فاطمة بزخور الخجان. Please recite Surah Fatiha for مرحومة سجاد النساء بیگم بنت مرزا باقر علی بیگ. سلامی خلق میں شرب پا ہے وفات حضرت خیر وفات حضرت چکی سے آواز بطول پاک فخر بطول پاک فخر ملا کو آج کو نے با
زہران یہ رو کے کیسا تپنا تمہارا چھوٹا ہے میری دو بیٹیاں یتیمی کا ہر ایک کو سامنا ہے سلامی خلق میں فاتحہ جناب ہے بلقیس پاس باغیے کس کی جناب ہے مریم درود خواغیے کس کی جناب ہے شان خدایا ہے یہ کس کی جناب ہے دلی سا اسما ہے یہ کس کی جناب ہے کرسی زمین سے لیتی ہے گوش پناہ کے بیٹھا ہے حبیب خدا کی ہے منصف کے پاس یہ بھی ولا کبریا کی ہے پروانہ فخر کی نا شکایت غذا کی ہے اضافہ جدائی ہے اضافہ جدائی ہے آب و خزاں کی فکر نہ سونے کا دھیان ہے آنکھوں میں شکل باپ کے آنکھوں میں شکل باپ امانت نارو غلاموں پر رحم خانا نہ کہاں گئے گئے بلا لائے غم بتاؤ ہم کپڑے پھاڑتے ہیں نہیں تو گلے لگا ہم کپڑے پھاڑتے ہیں نہیں تو گلے لگا نانا کے بعد آئے عاجز ہوئے عرب حیدر کے پاس رونے کی فریاد لائے سب کی عرض فاطمہ سے کہو اے ولی عرب یا سیدہ تمہاری رہی یا سیدہ
मदद खाने का कोई वक्त ना सोने का वक्त है जो वक्त है वो आपके रो जो वक्त है वो आपके रो ने का वक्त है हर से मुर्तजा गए घर में झुकाए सर मूढ़ा पे रो रही थी अकेली वो खुशियाँ देने लगे पयामे अरब शाह बेरोबर घबरा के भोली हाय करूँ क्या मैं बेपिता घबरा के भोली हाय करूँ क्या मैं बेपिता जाऊंगी बहार कल मेरे कारोबार में तुम होंगे खुद निढाल खिदमत का मेरे बच्चों की होगा किसे ख्याल नहला दुला दिया के पर नहला दुला दिया के कुरते भी दोए खान भी कल तक कद चली सहरा ना देखा सहरा ना देखा एक ये चली फिर तो हर एक मोहल्ले में शर पप्पा हुआ अपने पर आए दौड़ के है ये क्या हुआ फिजा पुकारी सैयदा का वाकिया हुआ हुजरा बतूल पाक हुजरा बतूल पाक छाती कलब से देखने वालों की फट गई मुरा के मुँह पर मुर्दे के जैसे फट गई मेरी फाक कश्मीरी नादार मजा ए मेरी बेदवा मेरी बीमार मजा काबे की आबरू मेरी सरदार मजा ए मेरी साबरा मेरी नाता मेरी साबरा नाना मुई तो थी कावी ताजा किताब दो अम्मा जवाब दो मेरे अम्मा अम्मा जवाब दो मेरे अम्मा जवाब दो ना नहीं सर पे टोपियाँ कहते हैं कुछ तो मुझसे
نکلتا ہے ہائے ماں لکھا ہے جب جنازے پا پہنچے وہ نیم جان حسرت سے دیکھا مرد کم حسرت سے دیکھا مرد کم اور یہ اما غلام آئے رخصت کے واسطے جاتی ہو تم نبی کی زیارت جاتی ہو تم نبی کی زیارت کے واسطے صلوات بر محمد و آل سورہ فاتحہ کے التماس ہے مرحومہ سجاد النساء بیگم بنت مرزا باقر علی بیگ الفاتحہ امام صادق علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے مرسی کے چندن پیش ہیں ایک بار اور صلوات پڑھ دیجیے بعض قول صادق ہے سنے دل سے غلامان حسین صادق ہے سنے دل سے غلامان حسین جو بھی غم میں میرے دادا کے کرے شیون و شہ یار لانے کو پڑھے حال امام کون ہے یا ہو صورت سے یہ اظہار کہ دل ہے بے چین اجر عرفان امامت بیقین بخشیں گے میرے نانا اسے فردوس بری بخشیں میرے نانا اسے فردوس بری بخشیں گے اس روایت کا محبوں میں ہوا جب چرچا آجا بجا ہونے لگے مجلس بر مجلس شبیر بب جا بجا ہونے لگے مجلس شبیر بب اپنی کفشوں کو جہاں چھوڑتے تھے اہل عزا بیٹھ جاتے تھے وہاں چپکے سے آ کر مولا بارہا دیکھے گئے بزم میں غم خاروں کے صاف کرتے ہوئے نالین عزاداروں ارے صاف کرتے ہوئے نالین عزاداروں کے ان مجالس کے جو منصور کو پہنچے اخبار جذبہ قتل شہ پاک ہوا پھر بیدار جلوہ گر آپ تھے کہ حجرے میں اور چند انصار آگ لگوا دی وہاں چاروں طرف سے ایک بار پڑ گیا غل پہ سرے صاحب معراج جلا ہائے گھر فاطمہ کا تیسری بار آج جلا پڑ گیا غل پہ سرے صاحب معراج جلا پر پھر گیا پڑ گیا غل پہ سرے صاحب معراج جلا ہائے گھر فاطمہ
का तीसरी बारा आग बुझ जाने की हाकिम ने खबर जब के सुने ए मुश्तइल आतिश बुज़ार हुई और हो शह को अंगूर समालोत की डाली भेजी शह को अंगूर समालोत की डाले भेजे चंद दाने जो किए नोश कयामत आ खून के साथ रगों में सिफते सैल गया कुल बदन में असर जहर दगा फैल गया अरे कुल बदन में असर जहर दगा फैल गया सब अजीजों को किया बहर वसीयत जो तला आप नजरा का वक्त था मुँह देख के रोने लगे साहब शह ने फरमाया कि हम खल्क से जाने को है आप तुमको मलहूज रहे तात खालिक का अदाब बस यही सब की माबन सर महशर होगी ये कजा की तो शफात न मयसर होगी ये कजा की तो शफात न मयसर दूसरे ये के रहे याद मेरे जद की अजा गम शबीर में जी खोल के रोते रहना देख कर मूसी काजिम की तरफ फिर ये कहा अलफिराक है मेरे दिलदार खुदा को सौंपा लो बतूलाई रसूलो सकलैना पहुँचे वो अली आए वो शब्बर वो हुसैना पहुँचे अरे वो अली आए वो शब्बर वो हुसैना असलाम है मेरे नाना मेरे दादा मैं फिदा असलाम है मेरी दादी जिगर खैर वरा असलाम है हदफ़े गम हसन सब्ज कबा असलाम है शह मजलूम गरीबुल गुरब कह के ये उठ गए दुनिया से हमारे जाफ़े हाय शबीर का और से धारे जा हाय शबीर का और फातिमा रो के पुकारी मेरे प्यारे बेटे बात भी करने न पाए किस धारे बेट था मेरे लाल का गम दम से तुम्हारे बेटे मजल से होंगी बपा किसके सहारे बेट लो गशाता है संभालो मुझे सोने वाले अलविदा मेरे मजलूम के रोने लो गशाता है संभालो मुझे सोने वाले अलविदा मेरे मजलूम के रोने वाले अलविदा है मेरे मजलूम के रोने वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद।
آمین. انشاءاللہ مجلس کے بعد یہاں پر مغربین کی نماز جماعت سے ہوگی, آپ سب سے ریکویسٹ ہے جماعت میں شریک ہونے کے لیے. اور انشاءاللہ کمنگ تھرسڈے میں 18th یہاں پر مجلس ایثار ثواب ہے. جناب کامل رضوی کے صاحب کے والد کا بھی انتقال ہوا تو ان کی ایثار ثواب کی مجلس ہے, جس کو خطیب لسان سے جناب عمار ادھر خطاب کریں گے. نماز مغربین سے یہ پروگرام شروع ہوگا. مائک کو فکس کریں. اور سورہ فاتحہ کی گزارش ہے جناب سید علی مظفر جعفری, سیدہ آمنہ جعفری, عفت فاطمہ, ڈاکٹر سید احمد عباس زیدی اور مرحوم سجاد النساء کا ایک سورہ فاتحہ. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ, تین مرتبہ سورہ اخلاص کی گزارش ہے جناب زاہد بیگ صاحب کی ہمشیرہ. سجاد النساء بیگم مرحومہ بنت مرزا باقر علی بیگ, ہمشیرہ زاہد علی بیگ اور اسکر علی بیگ کے ہمشیرہ کے بلندی درجات کے لیے, جن کا حال ہی میں حیدرآباد میں ہندوستان میں انتقال ہوا ہے, آج کی چھٹے مولا کی اس مجلس شہادت میں ان کے بلندی درجات کو بھی شامل رکھتے ہوئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات احياء منهم والاموات, تابع بيننا وبينهم بالخيرات, انك مجيب الدعوه, انك على كل شيء قدير. اللهم اغفرها وادخلها في الجنه مع المحبين محمد وآل محمد. درود پڑھ لیجئے بابا سے بلند ایک مرتبہ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام وتحية والإكرام على اشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا ابي القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين, اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في
فی محکم کتاب المبین بسم اللہ الرحمن الرحیم بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون سلام ایک مرتبہ اور صلوات پڑھ لیجیے بلند آواز سے عزیزان محترم آج کی یہ مجلس اعضا مخصوص ہے ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ امام کہ جس نے قرآن بھی بتایا اور حدیث کو بھی پہنچایا وہ امام کہ جو آنے واحد میں جدید سائنسی علوم پر بھی گفتگو کرے اور دین و حکمت کو بھی بیان فرمائے وہ امام کہ جس کا قصیدہ قرآن کی آیتیں پڑھ رہی ہیں سورہ مبارکہ عنکبوت کی ایک آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے کہ جس میں اعلان پروردگار ہو رہا ہے بل ہوا آیاتن بیناتن فی صدور الذین اوتوا العلم اور ہم نے قرآن کی آیتوں کو صاحبان علم کے سینوں میں محفوظ کیا ہے پہلی منزل پر تو یہ معلوم ہوا کہ قرآن حافظ کے حافظوں سے نہیں پہنچا ہے بلکہ صاحبان علم کے سینوں سے پہنچا ہے بل ہوا آیاتن بیناتن فی صدور الذین اوتوا العلم اور ہم نے اس قرآن کو صاحبان علم کے سینوں میں محفوظ کیا ہے وہ قرآن جو نور ہے اس کو صاحبان علم کے سینوں میں رکھا اور یہ قرآن جو ہمارے سامنے موجود ہے جو مکتوب ہے جو اس نور کا وجود مکتوبی ہے وہ قرآن اتنا طاہر ہے کہ جب تک پاک نہ ہو قرآن کو مس نہیں کر سکتے تو جو لکھا ہوا قرآن ہے وہ اتنا پاک ہے کہ بغیر طہارت کے اسے مس نہیں کر سکتے تو وہ اصل قرآن جو نور تھا جن سینوں میں پروردگار نے محفوظ کیا ہوگا ان سینوں کو کتنا پاک و طاہر ہونا چاہیے یہی سبب ہے کہ جب چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام جب چھٹے امام سے راوی نے پوچھا کہ فرزند رسول یہ سورہ عنکبوت کی آیت میں جو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے قرآن کی آیتوں کو صاحبان علم کے سینوں میں محفوظ کیا ہے تو یہ کون ہے کہ جن کے سینوں میں اللہ نے قرآن کو محفوظ کیا ہے امام نے ایک مرتبہ اپنے سینہ مبارک پر ہاتھ رکھ کر کہا نحنو ہم آل محمد اس آیت میں مراد ہیں اللہ نے ہمارے پاک سینوں میں قرآن کو محفوظ بنایا ہمارے سینوں میں قرآن کو محفوظ کیا
یہی سبب ہے کہ عالم اسلام کو یہ چیلنج ہے کہ کبھی بھی کوئی فتنہ اٹھا ہو قرآن کے خلاف، اسلام کے خلاف، تو سوائے آئمہ معصومین کے علاوہ کوئی دکھائے کہ کسی نے اٹھ کر اسلام کا اور قرآن کا دفاع کیا۔ جب بھی اسلام پہ حملہ ہوا، جب بھی قرآن کی حقانیت پر حملہ ہوا، سوائے 14 معصومین کے علاوہ، سوائے 12 آئمہ کے علاوہ، کائنات میں کوئی ایک لا کر دکھا دے کہ کسی نے قرآن کا اٹھ کر دفاع کیا ہو، یا اسلام کا دفاع کیا ہو، یا ذات محمد مصطفیٰ کا دفاع کیا۔ جب بھی اسلام کے خلاف اٹھنے والے فتنوں کا دفاع کیا، آل محمد نے کیا۔ جب ایک لادین آیا چھٹے امام کی خدمت میں اور آ کر امام جعفر صادق علیہ السلام کے سامنے قرآن حکیم کی 3 آیتوں کو رکھ دیا اور کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ قرآن میں اختلاف نہیں ہے، دیکھیے یہ تو اختلاف سامنے رکھا ہوا، آپ مجھے بتائیے اگر امام معصوم موجود نہ ہو، وہ امام موجود نہ ہو کہ جس کے پاس ڈیوائن نالج ہے، وہ امام موجود نہ ہو جو علم لدنی رکھتا ہے، تو ان سوالوں کے جواب کون دے گا، ان مسئلوں کو کون حل کرے گا، سوائے ان ائمہ طاہرین کے کہ جن کو اللہ نے علم لدنی عطا کیا ہے۔ جب آ کے اس نے امام کے سامنے 3 آیتوں کو رکھا، پہلی آیت سورہ آل عمران کی 7ویں آیت مبارک، تیسرا سورہ آل عمران اور اس کی 7ویں آیت مبارک، دوسری آیت سورہ مبارکہ ہود کی پہلی آیت مبارک، 11واں سورہ قرآن کا اور اس کی پہلی آیت مبارک، اور تیسری آیت سورہ زمر کی 23ویں آیت مبارک، سورہ نمبر 39 ورس نمبر 23۔ یہ 3 آیتیں اس نے امام جعفر صادق کے سامنے لا کے کھول کے رکھ دی اور کہا کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن میں اختلاف نہیں ہے، اور یہ دیکھیے اختلاف سامنے رکھا ہے۔ کہا کیسے؟ کہا سورہ آل عمران کی 7ویں آیت میں اللہ کہہ رہا ہے ہو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ و ابتغاء تاویلہ وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسقون فی العلم۔ کچھ بات واضح ہو رہی ہے؟ آپ تو ایسے سناٹے سے ہیں جیسے میں چائنیز میں قرآن سنا رہا ہوں۔ آپ کم سے کم قرآن کے ہی نام پہ ایک مرتبہ درود پڑھیے مولانا عباس۔ امام جعفر صادق خدمت میں لادین آیا ہے 3 آیتیں لے کر، پہلی آیت اس نے پڑھی سورہ آل عمران کی 7ویں آیت مبارک، کہ دیکھیے اللہ اس آیت میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا اور اس میں کچھ آیتیں محکم ہیں اور کچھ آیتیں متشابہ۔ محکم کے کیا معنی ہے؟ کہ جو ایویڈنٹ ہوں، انڈرسٹینڈیبل ہوں، واضح ہوں، مراد الہی جس میں بالکل آبویس ہے، واضح ہے، سامنے موجود ہے، اسے کہتے ہیں آیات محکمات۔ متشابہ کہ جس میں مراد الہی معلوم نہ ہو، بظاہر نظر نہ آ رہا ہو، اسے کہتے ہیں متشابہ آیات۔ تو سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا کہ اس قرآن میں ہم نے کچھ آیتیں محکم رکھی ہیں اور کچھ آیتیں متشابہ رکھی ہیں۔ اس کے بعد اس نے سورہ مبارکہ ہود کی پہلی آیت مبارکہ کو پڑھا، 11واں سورہ پہلی آیت، الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ الف لام را کتاب احکمت آیاتہ، اور یہ اللہ کی کتاب ہے کہ جس کی ساری آیتوں کو اللہ نے محکم بنایا۔ کچھ بات واضح ہو رہی ہے یا نہیں؟
سورہ آل عمران میں کیا کہا کہ کچھ آیتیں محکم ہیں کچھ آیتیں متشابہ. سورہ ہود سورہ نمبر 11 ورس نمبر 1 کیا کہا کہ پورے قرآن کی آیتوں کو ہم نے محکم بنایا. اس کے بعد اس نے سورہ زمر کی آیت پڑھی سورہ نمبر 39 ورس نمبر 23 اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا. اللہ نے اس کتاب کو احسن حدیث بنا کر اتارا اور پوری کتاب متشابہ رکھی. تین آیتیں ہو گئیں. سورہ آل عمران میں کیا کہا کچھ آیتیں محکم ہیں کچھ متشابہ. سورہ ہود میں کیا کہا پورا قرآن محکم ہے. سورہ زمر میں کیا کہا پورا قرآن متشابہ ہے. تو چھٹے امام سے کہنے لگا کہ دیکھیے تو قرآن میں سامنے اختلاف رکھا ہے, کہیں کہتا ہے کچھ محکم ہے کچھ متشابہ ہے, کہیں کہتا ہے پورا قرآن محکم ہے کہیں کہتا ہے پورا قرآن متشابہ ہے, تو اب اس اختلاف کو حل کرے گا کون؟ تو عالم اسلام سے اتنا تو سوال کرنے کا حق ہے کہ اگر جعفر ابن محمد صادق علیہ السلام نہ ہوتے تو آج تک اس سوال کا جواب کون دیتا؟ امام نے کہا آل عمران کی ساتویں آیت بھی حق ہے, ہود کی پہلی آیت بھی حق ہے, زمر کی 23 آیت بھی حق ہے, لیکن مراد الہی میں فرق ہے. مراد الہی میں فرق ہے. جہاں پر اللہ کہتا ہے کہ کچھ محکم ہے کچھ متشابہ ہے, یعنی کچھ سمجھ میں آتا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آتا, کا یہ آیت عوام الناس کے لیے, عام لوگوں کے لیے, امتیوں کے لیے, جن کو کچھ سمجھ میں آتا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آتا, کا سورہ زمر میں جو کہہ رہا ہے کہ پورا قرآن متشابہ ہے کہ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا, یہ آیت ان کے لیے ہے کہ جن کے دل میں ہم آل محمد کی ولایت نہیں ہے ان کی سمجھ میں ایک حرف بھی نہیں آتا. اور جو سورہ ہود میں کہا کہ پورا قرآن محکم بنایا ہے پورا قرآن واضح بنایا ہے, یہ آیت ہم آل محمد کی شان میں آئی ہے, ہم وہ ہیں کہ جن کے لیے پورے قرآن کو اللہ نے محکم بنا کے نازل فرمایا. ہمارے لیے پورا قرآن محکم ہے. تو جب امام نے اس مسئلے کو حل کیا تو ایک مرتبہ کہنے لگا فرزند رسول اگر ایسا ہی ہے تو پھر اللہ کو قرآن میں متشابہ آیتیں رکھنے کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی پورا قرآن ہی موقع بنا دیتا, پورا قرآن ہی ایویڈنٹ کر دیتا, پورا قرآن واضح کر دیتا, یہ رموز رکھنے کی ضرورت کیا تھی کہ کچھ آیتوں کو محکم بنایا کچھ آیتوں کو متشابہ بنایا. تو سرکار صادق فرمانے لگے اسی لیے تو کچھ آیتوں کو متشابہ بنایا ہے تاکہ قیامت تک کے لیے دنیا ایک علم لدنی رکھنے والے امام کی ضرورت کو محسوس کرتی رہے کہ جو متشابہ آیتوں کی تفسیر بیان کرے گا, جس کے علاوہ کوئی اور علم قرآن کو نہیں جانتا. تو اب اگر اس زمانے میں مسلمان آل محمد کو چھوڑ کر سقیفہ میں جا کے نہ بیٹھتے تو آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے موجود مسلمان ہوتے. اب آپ کی میڈیا پہ بھی کوئی نگاہ نہیں ہے تو میں کیا کروں؟ پاکستان میں بند ہے بھائی, یہاں تو بند نہیں ہے. اگر اہل بیت کو چھوڑ کر سقیفہ میں نہ جاتے تو آج پوری جدید ٹیکنالوجی مسلمانوں کے پاس ہوتی یا نہیں ہوتی؟ کیوں ذلیل ہوئے؟ کیونکہ اہل بیت کو چھوڑا اور سقیفہ میں جا کے بیٹھ گئے. اور یہی سبب ہے کہ جس نے ذرا سا بھی آل محمد سے علم لے لیا اس نے اتنی ترقی کی کہ وہ ترقی آج بھی نظر آ رہی ہے. توجہ ہے کہ نہیں؟
یعنی اب اگر میڈیکل سائنس پر اس زمانے میں چھٹے امام ڈکٹیشنز دے رہے ہیں تو دشمن اہل بیت تو نہیں گزر رہا, لیکن ہندو طبیب آ کے بیٹھ جاتا ہے اور امام صادق اسے منع بھی نہیں کر رہے ہیں. توجہ ہے کہ نہیں؟ یعنی یہ اہل بیت کی مجلس وہ ہے کہ جہاں پہ نہ کوئی مذہب دیکھا جاتا ہے, نہ کسی رنگ و نسل کو دیکھا جاتا ہے, نہ کسی قوم کو دیکھا جاتا ہے, نہ کسی مذہب و عقیدے کو دیکھا جاتا ہے. یعنی جو بھی ان سے علم لینا چاہتا ہے, آل محمد علم کا نام ہے اور اس کو علم دینے کے لیے تیار ہے. اور آ کے کوئی اگر دعویٰ کرے, جب اس زمانے کا ہندوستان کا سب سے بڑا طبیب ہے, یعنی سمجھے کہ آج کا امریکہ کا سب سے ٹاپ جو ایم ڈی ہوگا بھائی, جو بھی رہا جو بھی ہوگا, وہ اگر کسی کے پاس آئے تو کیا اس کا جناب تم تراخ ہوگا؟ امام کے پاس آ کے بیٹھ گیا, کہا جتنی کتابیں میں نے میڈیکل سائنس پہ پڑھی ہیں کسی نے نہیں پڑھی. اچھا, اہل بیت کے ساتھ بھی کمال عجیب ہے کہ مقابلہ جب بھی ہوتا ہے کتاب کافی ہے کہنے والے کے ساتھ ہی ہوتا ہے. توجہ ہے یا نہیں؟ کہا میں نے بڑی علم طب میں کتابیں پڑھی ہوئی اور مجھ سے بڑا طبیب اس زمانے میں کوئی ہے نہیں. تو جب امام نے اتنا بڑا دعویٰ سنا کہ اپنے آپ کو دور حاضر کا سب سے بڑا طبیب کہہ رہا ہے, تو امام کہنے لگے بھائی ذرا یہ فرمائیے کہ آپ کو علم طب کی کچھ خبر بھی ہے؟ تو کہا آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, مجھ سے بڑا تو اس وقت کوئی جناب طبیب پایا ہی نہیں جاتا. کہا اچھا, تو پھر میں چند سوال آپ سے پوچھ لیتا ہوں, اگر ان کے جوابات آپ نے دے دیے تو پھر مانوں گا کہ آپ کے پاس کوئی علم ہے. اور سوال کوئی اتنے ڈیپ نہیں ہے, بہت سادہ سے سوالات ہیں. کہا پوچھئے, میں تو بہت میں نے کتابیں پڑھ رکھی ہیں. کہا آپ یہ بتائیے, آپ نے کون سی کتابوں سے علم حاصل کیا ہے؟ امام صادق فرمانے لگے, ہم کتابوں کے محتاج نہیں ہیں, ہمیں اللہ نے علم لدنی عطا فرمایا ہے. تو کہا پوچھ لیجئے, آپ کو کیا پوچھنا ہے؟ کہا بھی بہت سادہ سادہ سے سوالات ہیں, اب پوری فہرست ہے سوالوں کی. کہا کہ اچھا, اگر آپ اتنے بڑے ڈاکٹر ہیں تو ذرا یہ بتائیے کہ اللہ نے سر پر بالوں کو کیوں رکھا ہے؟ کہا یہ تو میں نہیں جانتا. توجہ ہے یا نہیں؟ اور میں یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں بات, جو امام جعفر صادق کے ڈکٹیشنز ہیں میڈیکل سائنس پر, آج آپ دنیا کے بڑے سے بڑے ریسرچر, بڑے سے بڑے طبیب کے پاس جا کر ان ڈکٹیشنز کو رکھ دیں, اگر ایک جملہ بھی آج کی جدید ریسرچ کے تحت کوئی ڈینائی کر کے دکھا دے جعفر صادق, کیونکہ امام معصوم جو بات کرتا ہے وہ کسی ریسرچ سے باطل نہیں ہوتی ہے, بلکہ قیامت تک کے لیے روز روشن کی طرح آیا رہتی ہے. معصوم کی کہی ہوئی کسی بات کو کوئی ریسرچ باطل نہیں کر سکتی, کوئی ریسرچ آ کے اسے ختم نہیں کر سکتی. کہا نہیں, میں تو یہ تو نہیں جانتا ہوں. کہا اچھا, پھر یہی بتا دیجئے کہ سر پہ بال ہیں, پیشانی پہ کیوں نہیں ہیں؟ کہا بھائی یہ تو مجھے معلوم نہیں. کہا اچھا, پھر یہ بتائیے کہ اللہ نے آنکھ کو یہ بادامی شکل کا آلمنڈ شیپ کا کیوں بنایا ہے, گول کیوں نہیں بنایا؟ کہا مجھے کیا معلوم کہ اللہ نے کیوں خلق کیا ہے اسے. کہا اچھا, پھر یہ بتائیے کہ اللہ نے ناک کو دونوں آنکھوں کے درمیان میں کیوں رکھا ہے؟ آپ کے بھی قربان جاؤں میں, یہ وہی اس طرح کلام وہی کرے گا نا کہ خلقت ہو رہی ہو اور وہ دیکھ رہا ہو. اللہ نے دونوں آنکھوں کے درمیان ناک کو کیوں رکھا ہے؟ کہا اچھا, پھر یہ بتا دیجئے کہ یہ آئے بروز بھویں اللہ نے کیوں بنائی؟ کہا یہ تو میں نہیں جانتا. امام صادق نے کہا اچھا, پھر یہ بتا دیجئے کہ اللہ نے ہتھیلیوں میں بالوں کو کیوں نہیں رکھا ہے؟ کہا میں اس کی مصلحت کیا جانوں؟ کہا اچھا, چلیے پھر یہ بتا دیجئے کہ ناک کا سوراخ نیچے کی طرف کیوں ہے, اوپر کی طرف کیوں نہیں ہے؟ توجہ ہے یا نہیں ہے؟
کہا میں تو نہیں جانتا. کہا اچھا چلیں پھر یہ بتا دیجئے کہ یہ اللہ نے پیشانی پر جو جھریاں اور لائنز بنائی ہیں یہ کیوں بنائی ہیں, اس میں کون سی مصلحت ہے؟ کہا مجھے کیا معلوم. کہا اچھا پھر یہ بتا دیجئے کہ اللہ نے دو پھیپھڑے دو لنگز کیوں بنائے ہیں, ایک ہی بنا دیتا, اور یہ ہمیشہ لنگز موومنٹ میں کیوں رہتے ہیں؟ تو کہنے لگا میں نے اندر جھانک کے دیکھا تھوڑی ہے جو مجھے معلوم ہو. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ آپ دیکھیں یہ اسکین مشین تو آج ایجاد ہو رہی ہے نا, اس وقت امام اشارہ فرما رہے ہیں کہ انسان چاہے تو اسکین کر کے ہر چیز کو دیکھ سکتا ہے. یعنی اس زمانے میں اشارہ جانی کہ جب اونٹ اور اونٹنی میں تمیز کرنے کے لیے انسان کی عقل نہیں ہے, اور امام صادق اس جدید سائنس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو آج آپ کو نظر آ رہی ہے. کہنے لگا مجھے کیا معلوم, میں نے اندر جھانک کے کبھی دیکھا تو نہیں. کہا اچھا پھر یہ بتا دیجئے کہ گھٹنے جو ہیں وہ آگے کی طرف کیوں مڑتے ہیں, پیچھے کی طرف کیوں نہیں مڑتے؟ کہا بھئی یہ تو اللہ کی خلقت ہے, میں اس کو کیا جانوں. بس ایک مرتبہ اس نے کہا کہ باقی سوال تو بعد میں پوچھئے گا, پہلے اس کے جوابات تو مجھے عنایت فرما دیجئے. اب یہاں پر میں جملہ کہوں, اگر امام کو وہ نہ روکتا تو قیامت تک امام میڈیکل سائنس پر سوال پوچھتے چلے جاتے. اس نے روکا امام, کہا کہ بھئی پہلے ان کی مصلحتیں تو بتا دیجئے. کہا دیکھو بہت سادہ سی اور آسان سی بات ہے, اللہ نے سر پر بالوں کو اس لیے رکھا ہے تاکہ بالوں کے ذریعے سے روغنیات دماغ میں پہنچیں. اگر بال نہ ہوتے تو کوئی روغن کوئی آئل سر پہ لگاتا ہی نہیں, اور ان بالوں کے جو پورز ہیں ان کی وجہ سے دماغ میں جو غلیظ بخارات ہیں وہ باہر نکلتے ہیں. اگر بال نہ ہوتے تو ان بالوں کے پورز بھی نہ ہوتے, تو دماغ غلاظت کی آماجگاہ بن جاتا. یقین نہیں ہے کہ آپ کے امام کہہ رہے ہیں؟ جی آج بات نہیں ہو رہی, آج بھی اگر کسی سے جا کے پوچھ لیجئے سوائے علم آل محمد رکھنے والے کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے سکتا ان باتوں, ہے یا نہیں؟ کیا یہ پیشانی پہ جو لائنز ہیں یہ کیوں ہیں؟ کہ اگر یہ لائنز نہ ہوتی ہیں, جھریاں نہ ہوتی ہیں, تو سر سے گرنے والی غلاظت براہ راست آنکھوں میں جاتی, آنکھوں کو متاثر کرتی. اللہ نے ان لائنوں کو اس لیے بنایا ہے کہ سر کی جو غلاظت ہے وہ سر ہی پہ رہے, آنکھوں کو متاثر نہ کرے. پھر امام صادق نے فرمایا کہ دیکھو یہ بھویں آئی بروز اس لیے بنائی ہیں کہ جب تم ایسی روشنی کو دیکھو کہ جو تمہاری آنکھ کی طاقت سے زیادہ ہو, تو یہ جو بھوے ہیں جو آئی بروز ہیں یہ اس اضافی روشنی کو روک لیتی ہیں اور تمہاری آنکھوں تک اتنی ہی روشنی پہنچاتی ہیں کہ جتنی تمہاری آنکھ برداشت کر سکتی ہے. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ارے کسی کا کوئی ایک پیر ہوتا ہے نا بھائی, تو وہ آسمان پہ اٹھا کے اسے رکھتا ہے. آپ کے 12 معصوم امام ہیں. اس کے بعد کہا اچھا اللہ نے یہ جو آنکھوں کو بادامی شکل کا بنایا ہے, کہا اگر گول بنا دیتا تو تمہیں ذرا سا بھی دیکھنے کے لیے کتنا اپنے آپ کو گھمانا پڑتا. کہا یہ جو بادامی شکل کی آنکھیں بنائی ہیں اس لیے بنائی ہیں کہ ایک ہی نظر میں سارا ویو تمہارے سامنے آ جاتا ہے, اور آنکھوں کی جتنی غلاظت ہوتی ہے وہ سب باہر نکل جاتی ہے. اگر آنکھیں گول ہوتی تو آنکھوں کی غلاظت آنکھوں کے اندر ہی رہ جاتی. پھر امام صادق فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ جو ناک کو دونوں آنکھوں کے درمیان رکھا ہے, یہ اس لیے رکھا ہے تاکہ جب روشنی آنکھوں میں پہنچے تو وہ ایکول ڈیوائیڈ ہو جائے. یہ ناک ہے جو اس روشنی کو ایکولی ڈیوائیڈ کر دیتی ہے, مساوی تقسیم کر دیتی ہے. یہ ہے مصلحت ناک کے خلقت میں. اور کہا اس ناک کا بھی سوراخ نیچے رکھا, اگر اوپر رکھتا تو نہ خوشبو محسوس ہوتی نہ بدبو محسوس ہوتی.
اس لیے اللہ نے ناک کے سوراخ کو نیچے رکھا ہے تاکہ خوشبو کو محسوس کر سکو, بدبو کو محسوس کر سکو. اور اگر ناک کا سوراخ نیچے نہ ہوتا تو جتنا بھی غلاظت ناک سے نکلتی ہے سب دماغ کے اندر رہ جاتی, باہر کیسے نکلتی. توجہ ہے یا نہیں؟ پھر امام صادق نے فرمایا کہ تمہیں پتا ہے اللہ نے یہ آئے. ابھی ڈاکٹر صاحب آپ کے ہی شعبے کی بات ہو رہی ہے. امام نے کہا پتا ہے تمہیں کہ یہ لنگس دو کیوں بنائے اور یہ موومنٹ میں کیوں رہتے ہیں؟ جا کے دیکھیے گوگل پر دونوں لنگس کی تصویر دیکھی جائے کہ بیچ میں ہارٹ ہے, دونوں طرف دونوں لنگس ہیں. امام نے کہا یہ لنگس دو اس لیے بنائے ہیں اور اس لیے موومنٹ میں رہتے ہیں تاکہ دل کو دونوں طرف سے ہوا ملتی رہے. توجہ ہے یا نہیں؟ آپ مجھے بتائیے کہ جو علم غیب نہ جانتا ہو اس زمانے میں یہ گفتگو کر سکتا ہے, یہ باتیں بتا سکتا ہے؟ اس کے بعد امام ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو اگر ہتیلی پر بال ہوتے تو نہ تمہیں گرم محسوس ہوتا, نہ ٹھنڈا محسوس ہوتا, نہ سخت محسوس ہوتا, نہ نرم محسوس ہوتا. اسی لیے اللہ نے ہتیلی پہ بالوں کو نہیں بنایا ہے. اب امام بتاتے چلے جا رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں معلوم ہے, امام صادق فرما رہے ہیں, وہ جو اپنے آپ کو اس زمانے کا سب سے بڑا طبیب سمجھ رہا ہے اس سے, کہ یہ ناخون کو میں حیات کیوں نہیں رکھی اللہ نے, بالوں میں حیات کیوں نہیں رکھی, بال میں لائف نہیں ہے, ناخون میں لائف نہیں ہے. کہا اس لیے کیونکہ آرائش کے لیے اسے لوگ کاٹتے ہیں. اگر اس میں لائف ہوتی, زندگی ہوتی تو کاٹتے کیسے؟ تو کتنے تم وحشی نظر آتے اگر تو آپ بال کاٹ سکتے نہ ناخون کاٹ سکتے. توجہ ہے یا نہیں؟ اب تو پریشان ہو گئے. کہا یہ باتیں جتنی آپ بتا رہے ہیں یہ کسی کتاب میں تو لکھی ہوئی نہیں ہے. توجہ ہے یا نہیں؟ یعنی جو کتاب سے پڑھ کے عالم نہ بنے ہو انہی کو تو آل محمد کہا جاتا ہے. جو علم لدنی رکھتے ہو, جو ڈیوائن نالج رکھتے ہو, تو اگر بڑے سے بڑا اس زمانے کا میڈیکل سائنس کا کوئی طبیب آ جائے, بڑے سے بڑا ریسرچر آ جائے, تو امام اس طریقے سے جواب دے رہے ہیں. ایتھیسٹ آ گیا لا دین, تو امام کے صحابی سرکار مفضل ابن عمر وہ بہت ہائپر ہو گئے ایک دم سے, کہا دیکھیے کیا کفر بک رہا ہے, کیا کافرانہ باتیں کر رہا ہے. امام نے کہا بیٹھ جاؤ آرام سے. اس کے بعد امام نے چار ڈکٹیشنز لکھوائے. امام کے صحابی مفضل ابن عمر, اور وہ کتاب کا نام کیا ہے؟ حدیث مفضل ابن عمر. انگلش ٹرانسلیشن بھی انٹرنیٹ پہ موجود ہے, حدیث مفضل ابن عمر. اور وہ تمام ڈکٹیشن جو سرکار امام جعفر صادق علیہ السلام کے ہیں, امام نے, اللہم صلی علی محمد و علی محمد, امام نے جتنے بھی مخلوقات ہیں ان تمام مخلوقات میں جو راز پوشیدہ ہیں ان رازوں سے اللہ کے وجود کو ثابت کیا ہے. جتنی بھی مخلوقات ہیں, انسان ہے, حیوان ہے, نباتات ہیں, ان کی خلقت میں جو راز پوشیدہ ہے ان رازوں سے اللہ کی خلقت کو ثابت کیا ہے. اور میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ بڑے سے بڑا کوئی انکار توحید کرنے والا آ جائے, ایتھیسٹ آ جائے, اگر سرکاری امام جعفر صادق کے ان ڈکٹیشن سے استدلال کیا جائے گا تو کوئی بہت ہی اللہ کی لعنت ہی پڑی ہوئی ہو کسی پر تو ہو. ورنہ امام جعفر صادق نے جو طریقہ استدلال, جو آرگیومنٹ کا طریقہ بتایا ہے توحید کی طرف بلانے کے لیے, اور میں یہ کہوں گا کہ آج کل یہ جتنے روشن خیال سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر دین کی باتیں کرتے ہیں اور بڑے بڑے پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, ان سے میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ جو دین کی طرف بلا رہے ہیں اور جو لا دینیت بڑھ رہی ہے دنیا میں, جس پریشانی کا آپ اظہار کر رہے ہیں, آپ کامیاب ہو ہی نہیں سکتے دنیا کو توحید کی طرف بلانے کے لیے جب تک آل محمد کے علوم آپ کے پاس موجود نہیں ہوں گے. جب تک علوم آل محمد کا آپ سہارا نہیں لیں اس وقت تک
توحید کی طرف oneness of God ثابت ہی نہیں ہو سکتی جب تک توحید آل محمد کا علم نہ ہو. یہی سبب ہے کہ اگر مسجد نبوی میں بڑے سے بڑا بھی کوئی فقیہ آ گیا کہ جس کو آج بھی دنیا احترام دے رہی ہے اور امام نے بھی احترام سے بٹھایا, بے احترامی نہیں کی کہ کوئی امام نے توہین کی ہو, جبکہ امام جانتے نہیں ہیں کہ اصلیت کیا ہے. کیا امام جانتے نہیں ہیں کہ یہاں سے نکل کے کیا کرے گا؟ امام کے علم میں تو ہر بات ہے یا نہیں ہے, لیکن امام نے بے احترامی نہیں کی, بہت عزت سے اپنی محفل میں بٹھایا اور اس کے بعد کہا بھائی آپ کون صاحب ہیں؟ تو کہنے والوں نے کہا کہ بھائی آپ نہیں جانتے, یہ بہت بڑے فقی ہیں, فتویٰ دیتے ہیں, صاحب فتویٰ ہیں. کہا اچھا کس چیز سے فتویٰ دیتے ہیں؟ تو فرمانے لگے ابو حنیفہ صاحب کے میں کتاب خدا سے فتویٰ دیتا ہوں. تو امام صادق نے فرمایا کہ اگر کتاب خدا میں نہ ملے, نہ ہو نہیں, توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اس کا معنی میں کل شے کا علم تو ہے, نظر اسی کو آتا ہے جس کے پاس بصیرت ہوتی ہے. کہ اگر کتاب خدا میں نہ ملے تو پھر کیا کرتے ہیں؟ کہا پھر میں رسول کی سنت سے فتویٰ دیتا ہوں. کہا اچھا یہ بتائیے اگر رسول کی سنت میں بھی نہ ملے تو پھر کیا کرتے ہیں؟ کہا پھر میں اپنی عقل کی بنیاد پر قیاس سے فتویٰ دیتا ہوں. تو امام صادق فرماتے ہیں کہ اللہ کا دین انسانوں کی ناقص عقل کے قیاس سے ناپا نہیں جا سکتا. اب یہ سونے کے پانی سے لکھنے والے جملے ہیں جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. آپ کی مرضی ہے, آپ اسے بیداری سے سماعت کر لیجئے یا سو کے سماعت کر لیجئے, یہ آپ کی مرضی ہے. امام کیا فرما رہے ہیں سرکار صادق؟ کہ میں یہ جو قیاس آپ کر رہے ہیں, جب ابلیس کا قیاس فیل ہو گیا ہے یا نہیں, کہ جس نے ظاہری آگ کو مٹی سے زیادہ طاقتور سمجھا, تو اس کے بعد امام نے ارشاد فرمایا کہ اچھا اپنی عقل کی بنیاد پہ فتویٰ دیتے ہیں. تو میں دو تین سوالات پوچھ لیتا ہوں, ذرا سا اپنی عقل کی بنیاد پہ جواب دے دیجئے. کہا پوچھیا. کہا یہ بتائیے کہ نماز بڑی عبادت ہے یا روزہ؟ کہا فرزند رسول, یہ بھی کوئی سوال ہے پوچھنے کا؟ بھائی ظاہر ہے نماز بڑی عبادت ہے. کہا اچھا پھر یہ بتلائیے کہ عورت کے خاص ایام میں نماز بھی ساقط ہو جاتی ہے, روزہ بھی ساقط ہو جاتا ہے, لیکن ان ایام کے بعد روزے کی قضا ہے, نماز کی قضا نہیں ہے. تو بڑی عبادت تو نماز ہے, اصولاً تو نماز کی قضا ہونا چاہیے تھی, یہ کیا ہوا کہ نماز کی تو قضا نہیں ہے روزے کی قضا ہے. تو سرکار ابو حنیفہ فرمانے لگے کہ بھائی یہ بات تو ہے, میرے علم میں یہ بات نہیں ہے, بس بڑے سے بڑا آ کے جس کے سامنے کہے کہ ہمارے علم میں نہیں ہے انہی کو آل محمد کہا جاتا ہے. یہ مسلمانوں کی بدبختی میں سے ایک ہے کہ جو محفل میں آ کے بیٹھ جائے اس سے دین لینے کو تیار ہے, لیکن صادق آل محمد سے دین لینے کو تیار نہیں ہے. کہ اچھا ذرا یہ بتائیے کہ قتل زیادہ بڑا گناہ ہے یا بدکاری؟ پھر اس کے بعد دلیل بھی دی امام نے. کہا دیکھو اس لیے اللہ نے رکھا کہ کیونکہ اگر نماز کی قضا ہوتی تو پھر ان ایام کے بعد اس دن کی نماز بھی پڑھنا پڑتی اور قضا نماز بھی پڑھنا پڑتی, تو پورا دن تو نماز ہی پڑھنے میں گزر جاتا, تو پھر باقی کام کہاں سے ہوتے؟ اس لیے نماز کی قضا نہیں رکھی, صرف روزے کی قضا رکھی, کیونکہ روزہ کسی دن بھی رکھا جاتا ہے اور روزہ رکھ کے باقی امور کو انجام بھی دیا جا سکتا. توجہ ہے یا نہیں؟ اچھا چلیے زیادہ مشکل نہیں, یہ بتا دیجئے کہ قتل زیادہ بڑا گناہ ہے یا بدکاری؟ تو کہا فرزند رسول قتل زیادہ بڑا گناہ ہے. اچھا پھر یہ بتائیے کہ قتل کو ثابت کرنا ہو تو دو گواہ چاہیے, اور بدکاری اور زنا کو ثابت کرنا ہو تو چار گواہ چاہیے. تو بھئی یہ کیا ہوا, زیادہ بڑا گناہ تو قتل ہے, اصولاً تو چار گواہ قتل کے لیے چاہیے ہو.
یہ کیا وجہ ہے کہ چھوٹے گناہ کے لیے چار گواہ, بڑے گناہ کے لیے دو گواہ؟ تو کہا فرزند رسول میں تو نہیں جواب دے سکتا. کہا پھر سنو, قتل میں دو گواہ اس لیے ہیں کیونکہ مجرم ایک ہے, بدکاری میں چار گواہ اس لیے ہیں کیونکہ مجرم دو ہے, دو ایک طرف سے ہے دو دوسری طرف سے. یہ ہے علم امام. اور اس کے بعد جب امام نے کہا اچھا بھائی جب کچھ بھی نہیں تو یہی بتا دیجئے کہ وہ کون سی عبادت ہے جس کی ابتدا مکمل کفر ہے اور انتہا مکمل ایمان ہے. کہا یہ بھی کون سی عبادت ہو سکتی ہے کہ جس کی ابتدا مکمل کفر ہو اور انتہا مکمل ایمان ہو؟ کہا بھائی آپ کو تو کلمہ طیبہ بھی نہیں آتا, لا الہ, توجہ ہے یا نہیں, مکمل کفر ہے یا نہیں, الا اللہ مکمل ایمان ہے یا نہیں؟ تو اس کا معنی یہ ہے کہ جہاں پر امام صادق علوم آل محمد کو پھیلا رہے ہیں وہیں پر ایسے بھی موجود ہیں کہ جو دعویٰ فقیہ ہونے کا کرتے ہیں, دعویٰ امام ہونے کا کرتے ہیں, ایک اسکول آف تھاٹ کے بانی بنے ہوئے. میں کوئی بے احترامی نہیں کر رہا ہوں, ریالٹی یہی ہے. لیکن اگر جعفر ابن محمد کوئی سوال پوچھ لے تو اس کا جواب دینے سے قاصر ہیں. بس مسلمانوں نے یہی ظلم کیا کہ ایسوں کو تو امام مانا لیکن رسول کی اولاد سے دین کو نہیں لیا. بس عزیزوں, علوم کو پھیلایا اور جس مجلس عزا میں آپ بیٹھے ہیں اس مجلس عزا کو اسٹیبلش کیا امام جعفر صادق نے, عزاداری کو اسٹیبلش کر کے دی. محرم کا چاند طلوع ہوتا تھا, گھر کا دروازہ کھول دیتے تھے, اعلان عام فرماتے تھے. کہا کون ہے تم میں سے جس کو میرے جد حسین کا مرثیہ یاد ہو؟ ایک مرثیہ کو کہتا ہے کہ میں جب امام کی خدمت میں پہنچا تو ایک مرتبہ امام نے مجھے اپنے پہلو میں بٹھا لیا. جعفر ابن عفان کامل الزیارات کی صحیح السند روایت ہے. ایک مرتبہ امام نے کہا کہ میرے جد کا مرثیہ لکھ کے لائے ہو؟ کہاں امام, لکھ کے لایا ہوں. کہ دیکھو حکومت اعلان نہیں کر رہی کہ محرم کا چاند ہو گیا, ہمارے شیعوں کو اطلاع کر دو کہ محرم کا چاند ہو گیا ہے اور جعفر ابن محمد نے مجالس حسین کا آغاز کر دیا ہے. ایک مرتبہ کہتا ہے کہ امام نے مجھے اپنے پہلو میں بٹھایا, جب میں نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا تو میں نے دیکھا کہ قناتیں لگا دی گئیں اور قناتوں کے پیچھے بیویوں کو لا کر بٹھایا جانے لگا. ایک مرتبہ جب اپنے کمال پر مرثیہ پہنچا, بیبیوں کے رونے کی آوازیں آئی. ایک مرتبہ جابر ابن عفان کہتے ہیں میں نے فی البدی اشعار کا اضافہ کیا اور ایک مرتبہ کہا سرکار جعفر ابن محمد ارے آپ جا کے ابھی اپنی والدہ کو تسلی دیں گے, اپنی بیٹیوں کو تسلی دیں گے, لیکن جب کربلا میں زینب ام کلثوم تھی تو کوئی گریہ کرنے والا, کوئی تسلی دینے والا ساتھ موجود نہیں تھا. بس عزادارو, علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ 22 تاریخ تک شوال کی یہ کیفیت ہو گئی تھی کہ امام کی کھال جسم کے ہڈیوں سے پیوست ہو چکی, گوشت کا نام و نشان ختم ہو گیا تھا. ایک مرتبہ منصور نے اپنے حاجب ربی کو بلایا, کہا جاؤ جا کے جعفر ابن محمد کو لے کر آؤ. اور ساتھ میں جانتے ہیں کیا جملہ کہا, جس حالت میں ہو اس حالت میں لے کر آ جاؤ.
ایک مرتبہ ربی کہتا ہے مجھے خجالت محسوس ہوئی، لیکن میرے بیٹوں میں ایک بیٹا بہت شقی تھا، بڑا سنگ دل تھا۔ میں نے اپنے بیٹے سے جا کے کہا، کہا جا تو چلا جا، جا کر گھر کی چھت سے کود کے گھر میں جانا، اور جا کے جعفر ابن محمد کو لے کر منصور کے پاس لے آنا، بس عزادارو وہ ملون امام کے گھر میں کودا۔ رات کی تاریکی ہے، ایک مرتبہ امام نماز شب اور نوافل سے فارغ ہو کے تشریف فرما ہے، جیسے ہی گھر میں آیا نا، ایک مرتبہ امام نے آواز دی، کہا رک جا، اندھیرا بہت ہے، میں چراغ لے کر آتا ہوں تاکہ تجھے راستہ نظر۔ یہ ہے آل محمد کا کردار۔ ایک مرتبہ قریب آیا، امام کو پیراہن کی آسین سے گھسیٹا۔ امام کہتے ہیں مجھے امامہ تو پہن لینے دے، مجھے سر پہ، مجھے آبا تو دوش پہ رکھ لینے دے، مجھے نالائن تو پہن لینے دے۔ کہا نہیں، اجازت نہیں ہے۔ منصور نے کہا ہے جس کیفیت میں ہو اس کیفیت میں لے کر آؤ۔ بس عزادارو، رات کی تاریکی تھی نا، نصف شب کے بعد کا وقت ہے نا، جیسے ہی بیویوں کو پتا چلا، امام کی بیٹیوں نے آوازیں سنی کہ بابا کو رات کی تاریکی میں اسیر بنا کے لے جایا جا رہا۔ ایک مرتبہ جب بیویوں کے رونے کی آوازیں بلند ہوئی، امام اندر تشریف لے گئے، تسلی دی بیویوں کو، تسلی دی کہ میں واپس آؤں گا۔ عزاداروں میں کہوں گا مولا آپ گھر سے چلے، بیٹیوں کو چھوڑ کر چلے، لیکن اتنی تسلی تو تھی نا کہ آپ کے پیچھے کوئی بیٹیوں کو تماچے تو نہیں مار، اتنی تو تسلی تھی کہ آپ کی بچی کو کوئی بالوں سے تو نہیں گھسیٹ۔ آپ کی بچیوں کی رات گھر میں سکون سے گزری، ارے انہیں خرابے میں تو رات نہیں گزار۔ عزادارو، امام پہنچے، ایک مرتبہ منصور دوانقی آگے بڑھا، تلوار کو نیام سے نکالا پھر رکھ دیا، پھر نیام سے نکالا پھر رکھ دیا، کئی بار اس عمل کو انجام دیا۔ عزادارو، ایک مرتبہ جیسے ہی تیسری مرتبہ تلوار کو نکالا اور رکھا نا، تو ابن ربی سے کہتا ہے کہ لے جاؤ انہیں واپس چھوڑ کر آؤ، انہیں واپس چھوڑ کر آؤ۔ وہ قریب آیا، کہنے لگا آپ ہی نے تو قتل کرنے کے منصوبے سے بلایا تھا، تو پھر واپس جانے کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ ایک مرتبہ منصور کہتا ہے کہ دیکھ، میں تجھے قسم دیتا ہوں کسی کو بتانا نہیں، جیسے ہی میں نے تلوار نکالی نا تو میں نے دیکھا کہ رسول اللہ سامنے کھڑے، سر پر امامہ نہیں ہے۔ اور ایک مرتبہ کہتے ہیں ارے یہ رسالت کے علوم کا پھیلانے والا ہے سینما۔ میں کہوں گا یا رسول اللہ، جعفر ابن محمد پر جب منصور نے تلوار نکالی تو آپ کس طریقے سے پہنچ گئے؟ ارے کاش اس وقت بھی آ کر دیکھتے جب آپ کے سینے پر سونے والا حسین، جب حسین کے سینے پر شمر بیٹھا تھا۔ بس عزادارو، آخری جملے، منصور نے کہا جا کے گھر کو آگ لگا دو، ارے یہ محمد کا بیٹا ہے، یہ علوم رسالت کو پہنچانے والا ہے۔ میں کہوں گا ہمتیں بڑھی، اگر رسول کی بیٹی کے گھر کو نہ جلانے والا جلاتا تو یہ ہمتیں نہ بڑھتی، یہ ہمتیں وہاں سے بڑھی۔ ایک مرتبہ رات کی تاریکی، شولے بلند ہوئے، یہ مماثلت ہے سرکار صادق اور سرکار کی دادی میں کہ فاطمہ زہرا کے گھر کو بھی جلایا گیا۔
حوزہ علمیہ قم کے استاد مسعود عالی نے اتنے بڑے استاد کا جملہ ہے تو میں اس کو دہرانے کی جسارت بھی کر رہا ہوں. کہتے ہیں دنیا یہ کہتی ہے کہ ایک مماثلت ہے کہ فاطمہ زہرا کا گھر جلا, سرکار صادق کا گھر جلا. وہ کہتے ہیں ایک مماثلت نہیں ہے, دو مماثلت ہے. کا دوسری مماثلت کیا ہے؟ کا جب سرکار موسیٰ کاظم دفن کر رہے تھے تو لاشا اتنا نحیف ہو گیا تھا کہ جیسے کسی بچے کو دفن کیا جاتا ہے, یہی کیفیت فاطمہ زہرا کی. عزاداروں گھر جلنا شروع ہوا, غلام آگے بڑھے, جلدی جلدی آگ کو بجھایا, سرکار صادق آل محمد سین خانہ میں آ کے بیٹھ گئے. امامہ اترا ہوا ہے, ایک مرتبہ بلند آواز سے گریہ فرما رہے ہیں, بار بار گریہ فرما رہے ہیں, جلتے ہوئے گھر کی طرف دیکھتے ہیں, گریہ فرماتے ہیں. ایک مرتبہ ایک غلام قریب آیا, کہا مولا یہ مال دنیا سے آپ کو کیا لینا دینا ہے, آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہا گھر کے جلنے پہ نہیں رو رہا, دیکھ جب گھر جل رہا ہے نا تو میری بیٹیاں چادریں پہنے ادھر سے ادھر دوڑ رہی ہیں, مجھے شام غریبہ کا منظر یاد آ رہا. کہا میں موجود ہوں, میرے بیٹے موجود ہیں, لیکن جب میری پھوپھیوں کے خیمے جلے تو نہ عباس موجود تھے, نہ حسین و علی اکبر موجود تھے, میرے دادا زین العابدین خیمے میں بیمار تھے. میری پھوپھی نے آ کے شانہ ہلایا, کہا بیٹے کیا حکم ہے, جل کر مر جائے یا باہر نکل جائے؟ کہا پھوپھی اماں باہر نکل جائے. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. مدارس آیات خلت من تلاوت ومنزل وحی مغفر الارسات افاطم الاخلت الحسین مجدلا قدمات شانن بشد فراتی. بہر اللہ ہماری اس عبادت کو قبول فرما, جو جو مومنین جو جو حاجات لے کر حاضر ان کی حاجات کو قبول و مقبول فرما. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص. سجاد النساء بیگم بنت مرزا باقر علی بیگ, سسٹر آف زاہد علی بیگ کے بلندی درجات کے لیے, اور جملہ مومنین و مومنات کو شامل کرتے ہوئے, اپنے اموات گزشتگان کو شامل کرتے ہوئے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الرحمن الرحیم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے, یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے, یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے. بے سہارا ہے تیرا, بے سہارا ہے تیرا دین بچانے والے, یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے, یہ راز کیا ہے دنیا
था वो दरबार मगर लोग वही थे नाना, था वो दरबार मगर लोग वही थे नाना। तुझ पे हिजिया का जो, तुझ पे हिजिया का जो इल्जाम लगाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, दुनिया के बनाने वाले। डर के जालिम के तमाचों से सकीना ने कहा, डर के जालिम के तमाचों से सकीना ने कहा, अब तो आ जाओ हमें, अब तो आ जाओ हमें पानी पिलाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने और कुफार शाम कदर स्तूर भी ना ना देखा, कुफार शाम कदर स्तूर भी ना ना देखा। कत्ल करते हैं वो, कत्ल करते हैं वो मेहमान बुलाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले। गाओ सै गाओ सै गाओ सै गाओ सै गाओ सै गाओ सै गाओ सै। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलि। अऊज़ु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।